बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की गुफ्तगू में दो गलत फहमियों का इजाला हम करेंगे। और वो गलत फहमियाँ क्या हैं? सोशल मीडिया के आम होने की वजह से हर शख्स इस पर पैगाम रसानी में आज़ाद है। कोई भी इंसान कोई भी तहरीर लिखकर कोई भी ऑडियो जारी कर सकता है, कोई भी वीडियो बयान जो है वो जारी कर सकता है। तो सोशल मीडिया के ऊपर एक मैसेज जो है वो अक्सर ही गर्दिश करता है कि अगर आपने ये पैगाम आगे नहीं पहुंचाया तो आपको इतना नुकसान हो जाएगा, और फ़लाँ शख्स ने ये पैगाम आगे पहुंचाया तो उसको इतने लाखों और इतने करोड़ों का फ़ायदा हुआ, और एक शख्स ने इसको झुटलाया और इसको आगे भेजने से इनकार किया तो उसके गोया इतना माल, उसका घर, फ़लाँ चीज़ जो है वो तबाह हो गया। यानी ऐसे मैसेजेस जो हैं, और उसके पीछे एक लंबी सी कहानी लिखी होती है, या तो किसी इमाम का ख्वाब लिखा होता है, या कोई वाक़या या कोई मनगढ़ंत कहानी लिखी हुई होती है। अब कमज़ोर दिल इंसान जो है वो क्या करते हैं, वो डर जाते हैं। यानी बज़ाहिर उनको भी नज़र आ रहा होता है कि ये झूठ है, ये फ्रॉड है, ऐसा मुमकिन नहीं है, लेकिन वो नीचे वाली तहरीर की वजह से वो डर जाते हैं और उस मैसेज को आगे से आगे 5-10 जितना भी लिखा होता है अफराद को भेज देते हैं, और इस तरह से एक फ़ेक न्यूज़, एक अफवाह जो है वो गर्दिश करने लग जाती है। तो देखिए, ये बात समझ लीजिए, अपने ईमान को थोड़ा मजबूत कीजिए और इतना कमज़ोर ईमान ना रखिए। देखिए, नफ़े और नुकसान का मालिक अल्लाह है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात जो है वो अगर ना चाहे तो कोई बंदा आपका नुकसान नहीं कर सकता। और मुझे बताइए, क्या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने बंदों को इतनी सी बात के ऊपर पकड़ने वाला है कि इसने एक मैसेज आगे नहीं भेजा लिहाजा इसका सारा कुछ तबाह कर दो? वो तो इतना रहमान और रहीम है कि अगर वो हमारे गुनाहों को मुआफ़ ना करे, अगर वो हमारी गलतियों से दरगुजर ना करे, तो इंसान तो एक सेकंड भी आगे नहीं चल सकता। ये ज़मीन तबाह कर दी जाए, ये आसमान फट जाए, ये ज़लज़ले से तबाह हो जाए, ये पहाड़, ये चरिंद परिंद, ये सब ख़त्म हो जाए, अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इंसान को उसके गुनाहों की वजह से पकड़ना शुरू कर दे। वो तो रहमान ज़ात है, वो तो उसको भी देता है जो उसकी नाफरमानी करता है, वो उसको भी देता है जो उसको याद नहीं करता। कोई दरख्त से मांगना शुरू कर दे, कोई बुतों से मांगना शुरू कर दे, देता अल्लाह ही है। वो रहमान है और उसने वादा किया है देने का। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात के ऊपर अपना यकीन जो है वो कामिल कीजिए, पुख्ता यकीन कीजिए। एक मैसेज के फॉरवर्ड ना करने की वजह से आपका कुछ तबाह होने वाला नहीं है, आपका कुछ नुकसान होने वाला नहीं है, बल्कि इस तरह के मैसेजेस के मुकाबले में जो आपको भेजता है उसको भी समझाएं कि भाई तू किन कामों में लगा हुआ है, ये एक फजूल काम है, ये अफवाह के ज़िमन में आ जाएगा। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इंसान के झूठा होने के लिए यही बात काफ़ी है कि वो किसी सुनी सुनाई बात को आगे फॉरवर्ड कर देता है। यहाँ पर यह बात भी मैं वाज़े करता चलूँ कि देखिए, जब आपको कोई मैसेज आता है और उस मैसेज के साथ ये अल्फाज दर्ज होते हैं कि ये बात मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई, तो अब इस मैसेज के बारे में बहुत हसास हो जाइए, इस मैसेज के बारे में बहुत मोहतात हो जाइए। इस मैसेज की हैसियत आम मैसेज वाली नहीं है, क्योंकि जब किसी बात को मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब कर दिया जाता है, अब उस बात का सही होना ये ज़रूरी है कि हमें इल्म हो तो हम उसको आगे फॉरवर्ड करें। अगर आपने किसी झूठी बात को आगे फॉरवर्ड कर दिया बग़ैर तहकीक किए तो गोया आप भी उस जुर्म के अंदर शरीक हो गए। और ये जुर्म क्या है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन कज़ब अलैया मुतअम्मिदन, जिसने जानते बूझते हुए भी मुझ पर झूठ बांधा, फलयतबव्वा मक़अदहु मिनन नार, गोया कि वो आग में अपना ठिकाना बांध ले। तो सोशल मीडिया के नुकसानात में से एक बहुत बड़ा नुकसान ये है कि दुश्मन ताकतें बहुत सी ऐसी बातों को जो खुद साख्ता होती हैं अपनी तरफ से बना ली गई होती हैं। जैसा कि एक हदीस ज़ुबान ज़द आम थी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी को मुआफ़ करने से अगर तुम्हारी इज़्ज़त में कमी आ जाए तो क़यामत वाले दिन मुझसे ले लेना। ये हदीस बहुत सोशल मीडिया के ऊपर नशर की जाती रही है और नशर की जा भी रही है, लेकिन इस हदीस का कतन कोई ताल्लुक़ मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
کی ذات سے نہیں ہے۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسی کوئی بات جو ہے وہ ارشاد نہیں فرمائی۔ تو اگر بغیر سوچے سمجھے، بغیر تحقیق کیے آپ ان باتوں کو آگے فارورڈ کرتے رہیں گے تو آپ بھی گویا کہ اس جرم کے اندر شریک سمجھے جائیں گے۔ اس لیے جب بھی کوئی میسج آپ کو حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ کر بھیجا جاتا ہے تو پہلے علماء سے تحقیق کر لیجئے، اچھے طریقے سے جانچ لیجئے، پرکھ لیجئے کہ آیا کیا واقعتاً یہ میسج جو مجھے بھیجا گیا ہے یہ حدیث نبوی ہے بھی یا کہ نہیں ہے۔ چلیں حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا معاملہ تو بہت حساس ہے، لیکن اس کے بعد باری آتی ہے صحابہ اکرام کی۔ ہمارے معاشرے کا ایک یہ بھی المیہ ہے کہ بہت سی ایسی باتوں کو جو اقوال زری میں آتی ہیں، یعنی کوئی اچھی بات ہے، کوئی اچھا مقولہ ہے، کوئی اچھا جملہ ہے، کوئی اچھا لفظ ہے، ہم بغیر سوچے سمجھے اس کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ منسوب کر دیتے ہیں، جبکہ اس بات کی تحقیق نہیں کی جاتی، اس بات کو شور نہیں کیا جاتا کہ آیا واقعتاً وہ بات حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہی بھی ہے یا کہ نہیں کہی ہے۔ لیکن بہرحال اس کا معاملہ اتنا حساس تو نہیں ہے کہ جتنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث کا معاملہ ہے، لیکن پھر بھی اگر آپ ایک ایسی بات کو کسی کی طرف منسوب کر رہے ہیں جو کہ انہوں نے نہیں کہی تو یہ بھی جھوٹ کے ضمن میں ہی آ جاتا ہے۔ تو اس لیے ان باتوں میں سوشل میڈیا کے اندر ہمیں بہت زیادہ احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ سوشل میڈیا کا پازیٹیو یوز ضرور کریں، لیکن اس پازیٹیو یوز میں ذرا اپنے آپ کو محتاط رکھیں کہ کہیں انجانے میں آپ سے یہ غلطی نہ ہو رہی ہو۔ دوسری بات جس کا آج کے پروگرام میں ہم ازالہ کریں گے وہ کیا ہے کہ عام طور پہ اس بات کو بھی لوگوں کو خوف زدہ کرنے کے لیے بہت زیادہ مشہور کیا جاتا ہے کہ اگر آپ نے اپنے موبائل فون سے کوئی قرآنی آیت ڈیلیٹ کی تو آپ کو اتنا گناہ ہوگا، اگر آپ نے فلاں چیز جو ہے وہ ڈیلیٹ کر دی اپنے موبائل سے تو یہ آپ نے گویا کہ ایک بہت بڑے جرم کا ارتکاب کر لیا اور کوئی حرام فعل تھا آج جس کا آپ نے ارتکاب کر لیا۔ تو یہ بات سمجھ لیجئے کہ موبائل فون سے کسی بھی اسلامی کانٹینٹ کو ڈیلیٹ کرنے میں کوئی گناہ نہیں ہے۔ میں اس کو ایک لاجک سے آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ دیکھیے آپ کسی بھی آئی ٹی ایکسپرٹ سے یہ بات پوچھ سکتے ہیں کہ ہمارے موبائل کے اندر جتنی بھی چیزیں ہوتی ہیں وہ ڈیجٹس کے اندر سیو ہوتی ہیں، لیکن کچھ سافٹ ویئرز ایسے ہوتے ہیں جو سیکنڈ سے پہلے بھی ان ڈیجٹس کو ہمارے سامنے الفاظ کی صورت میں یا پکچر کی صورت میں شو کرتے ہیں۔ جب ہم اس ایپلیکیشن کو بند کر دیتے ہیں تو دوبارہ وہ چیز جو ہے وہ ڈیجٹس کے اندر کنورٹ ہو کے ہمارے موبائل میں سیو ہو جاتی ہے۔ یہی حال ہمارے کمپیوٹرز کا ہے۔ تو جب آپ اپنے موبائل سے کوئی آیت ڈیلیٹ کرتے ہیں یا اپنے موبائل سے کوئی اسلامی کانٹینٹ ڈیلیٹ کرتے ہیں تو دراصل آپ وہ تحریری آیت ڈیلیٹ نہیں کر رہے ہوتے، آپ وہ ڈیجٹس ڈیلیٹ کر رہے ہوتے ہیں جو اس کو شو کرنے کے بیک پر سیو ہوتے ہیں موبائل میں۔ تو اس لیے اس میں کوئی بالکل گھبرانے والی بات ہے ہی نہیں ہے۔ ہاں البتہ ایک مسلمان اور مومن ہونے کی حیثیت سے ہمارا یہ مزاج بہرحال قابل قدر ہے کہ ہم شعائر اللہ کا احترام کرتے ہیں، اور بالخصوص یہ احترام قرآن مجید کے حوالے سے بر صغیر کے اندر بہت زیادہ پایا جاتا ہے۔ مثال کے طور پہ بر صغیر میں اور پاکستان کے اندر قرآن مجید کو اٹھاتے وقت سینے سے لگایا جاتا ہے۔ قرآن مجید اگر گر جائے تو لوگ اس کو اٹھا کر بوسہ دیتے ہیں اور پھر اس کو رکھتے ہیں، اور لوگ بڑے خوف زدہ ہوتے ہیں کہ اگر ان سے قرآن مجید جو ہے وہ گر جائے۔ اسی طرح قرآن مجید کو ہمیشہ اونچی جگہ کے اوپر رکھا جاتا ہے۔ یہی کافی نہیں بلکہ قرآن مجید کے لیے لوگ گھروں کے اندر خواتین خوبصورت غلاف بناتی ہیں اور ان غلافوں کے اندر قرآن مجید کو رکھا جاتا ہے۔ یہ سب باتیں جو ہیں یہ ہمارا ادب، احترام اور وہ تقدس جو ہمارے دلوں کے اندر قرآن کے لیے پایا جاتا ہے وہ اس سے ظاہر ہوتا ہے۔ یہ اچھی بات ہے کہ قرآن مجید جو کہ شعائر اللہ میں سے ہے اس کا ادب اور احترام جو ہے وہ بجا لایا جائے، لیکن اس میں مبالغہ آرائی جو ہے وہ بھی مناسب نہیں ہے کہ لوگوں کو خوف زدہ کیا جائے اور لوگوں کو ڈرایا جائے کہ اگر تم نے ایسا کر لیا، اگر تم نے قرآن مجید کو غلاف میں نہ رکھا تو کوئی بڑی آفت جو ہے وہ تمہارے اوپر آ جائے گی۔ اور اس سے
زیادہ ضروری بات جو ہے وہ ہے قرآن مجید کو پڑھنا، قرآن مجید کو سمجھنا اور اس کے مطابق عمل کرنا۔ تو یہ بات سمجھ لیجئے کہ قرآن مجید کا احترام ضرور کرنا ہے، مگر حقائق لوگوں سے نہیں چھپانے اور بلا وجہ لوگوں کو خوف زدہ نہیں کرنا۔